برائے حجت خدا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کن ولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائیہ فی آل الساعت وفی کل ساعت من ساعت لیل من نہار ولیم وحفظم وقائدم وناصرہ دلیلم وائنن حتی تسکنہو ورزکتوان وتمتعہو فیہا طویلا یا رب محمد و آل محمد اجل فرجا قائم آل محمد اللہم سخر لی قلوب کل مخلوقات یا توابا بحق یا شمس الہ مکلبو یا مکلب القلوب یا والی خراسان ادرکنی فی سبیل اللہ صلی علی محمد و آل محمد محبت بھری صلوات چھمت آئیدار ولایت تفرمین دے اس بندے نو پوری زندگی رزق دی کمی نہیں آسکتی جڑا ساڑھے چودہ تے کھل دل نال ضرور دیو تھی نعرہ تکبیر ماشاءاللہ اللہ علی دبی خالق سارے صاحبان ملکے نعرہ دریاب دے دیو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری جدر کھائیے اندگائیے ہاتھ چاہو حیدری حسینیت یزیدیت آل محمد دشمن تلانت حارس ملعون تلانت اتنی بلند صلوات پڑھو جتنا ذہن اچ مقام اہل بیت بلند ہے دعا ہے چاہتاں دا کریم اللہ تھوڑے اس دربار عالی اچ ذکر حسین واسطے ٹرایا قبول فرما او گھر وسن او ویڑے وسن او جائی وسن جتے بی بی پاک دے پتران دی پھوڑی وچ دی بانیاں نے اشرا پھر اکمل شاہ جی نے مالک آباد اور شاد رکھے پانچ محرم ہے بہت بڑی دعا ہے ہر زدار دعا اچھ شامل ہوئے ماں حسین دی تو انہوں کس سے دا محتاج نہ کرے پھر اسنات شاہ جی توقید شاہ جی مالک پتران بھی رامہ لال خان لال آباد رکھے بہت بڑی دعا ہے ماں حسین دی تو انہوں کس سے دا محتاج نہ کرے اللہ رزق او دیں جیسے بی بی پاک دے پتران دا حصہ ہو لکھاں کروڑا دعاوں دیکھو دعا بنیاز اللہ صلی بار میں حادی دا ظہور جلد فرم ایک صلوات چھلک دیئے پڑھو نو شکر دریا کو موج موج کو پھر پیاس بانٹتا ہے توجہ بھائی بسم اللہ میری آج کی نوکری او علم والد حصے بسم اللہ زیرک لوگ ہو چنگے سنن والے لوگ ہو ایک اچھوتا جا تخیل میں پیش کرنے لگا چھے بابا جی دریا کو موج موج کو پھر پیاس بانٹتا ہے دھوکہ لیو یہ کون اپنے ہونے کا احساس بانٹتا ہے سارے بندے توجہ نہیں فرمائی سارے بندے توجہ فرمائی زندگی چھ پہلے تخیل سنے ہوئے اے علم بادشاہ تیرا حق بندہ بالکل حرام للبے کسو گل ہوئے نمی نوے کلی تے وکری جو میں تیرے سے نوکر دا دلے اتنی پذیر آئی جیڑے علمہ والے دے نوکر بیٹھے ہو دریا کو موج موج کو پھر پیاس بانٹتا ہے یہ کم اپنے ہونے کا احساس بانٹتا ہے جتنی داد دیو تھوڑی پیادہ خیرات کائنات کو ہاتھوں کے بغیر یا اللہ بانٹتا ہے یا عباس بانٹتا ہے بھائی کیا بات ہے تھوڑا سبا
ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਲਗਾ ਦੋ ਇਹਨਾਂ ਹੱਥਾਂ ਦੀ ਖੈਰ ਮੈਂ ਭਾਈ ਭਾਈ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਨੌਕਰ ਗਾਜ਼ੀ ਦੇ ਮਸਕਰ ਖੈਰਾਤ ਕਾਇਨਾਤ ਕੋ ਹੱਥੋਂ ਕੇ ਮੰਗਾਇਆ ਯਾ ਅੱਲਾ ਬਾਂਟਤਾ ਹੈ ਯਾ ਅੱਬਾਸ ਬਾਂਟਤਾ ਹੈ ਕੌਣ ਅੱਬਾਸ ਯਾਦ ਰੱਖੇ ਬਈ ਦੇਖੋ ਨਾ ਇਮਾਮ ਨਹੀਂ ਪੰਜਾਂ 'ਚ ਨਹੀਂ ਬਾਰਾਂ 'ਚ ਨਹੀਂ ਚੌਦਾਂ 'ਚ ਨਹੀਂ ਨਬੀ ਨਹੀਂ ਇਮਾਮ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂ ਸ਼ੀਆਂ ਦੇ ਹਰ ਘਰ 'ਤੇ ਅਲਮ ਅੱਬਾਸ ਤੇ ਤਵੱਜੋ ਬਾਈ ਵਜ੍ਹਾ ਕੀ ਗਾਜ਼ੀ ਦੇ ਨੌਕਰ ਨਾ ਬੋਲੇ ਮੈਂ ਨਰਮਾਨ ਲਕਸੀ ਨਬੀ ਨਹੀਂ ਇਮਾਮ ਨਹੀਂ ਪੰਜਾਂ 'ਚ ਨਹੀਂ ਬਾਰਾਂ 'ਚ ਨਹੀਂ ਚੌਦਾਂ 'ਚ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂ ਘਰਾਂ 'ਤੇ ਅਲਮ ਲਾ ਕੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਕਿਉਂ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ ਪਕਾ ਕੇ ਤਕਸੀਮ ਕਰਕੇ ਤਿਆਰ ਦਿਓ ਅਲਮਾ ਵਾਲਾ ਸਾਡੀ ਮਦਦ ਫਰਮਾ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਸਮ ਮਜਲਿਸ ਮੇਰੇ ਹਿੱਸੇ ਦੀ ਇਹਨਾਂ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ 'ਤੇ ਮੁਕੰਮਲ ਅੱਗੋਂ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਤੇਰੀ ਮੁਹੱਬਤ ਵਾਸਤੇ ਔਰ ਇਸ ਮੁਹਰਮ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਯਾਦਗਾਰ 17 ਤੋਹਫਾ ਦੇ ਕੇ ਜਾ ਰਹੇ ਇਹਨਾਂ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਦੀ ਸ਼ਕਲ 'ਚ ਕਿਉਂ ਘਰਾਂ 'ਚ ਹਾਜ਼ਰੀ ਪਕਾ ਕੇ ਅਲਮ ਲਾ ਕੇ ਅਤੇ ਆਦਿਓ ਮੌਲਾ ਅੱਬਾਸ ਸਾਡੀ ਮਦਦ ਫਰਮਾ ਨਾ ਬੋਲੇ ਤੇਰੇ ਮੁਕੱਦਰ ਦੀ ਬਾਤ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਮਾਤਮੀ ਸ਼ਬੀਰ ਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਕੀਮਤ ਦੇਵੇ ਮੈਂ ਇਵੇਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਰਹਿਣਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਪੰਜ ਬਾਰਾਂ ਚੌਦਾਂ ਦੀ ਨੀਅਤਾਂ ਦੇ ਮਰਕਜ਼ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਅੱਬਾਸ ਥੋੜ੍ਹਾ ਪਾਣੀ ਮੰਗੋ ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਜੀ ਪੰਜ ਬਾਰਾਂ ਚੌਦਾਂ ਦੀ ਨੀਅਤ ਆਉਂਦੇ ਮਰਕਜ਼ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ ਘਬਰਾ ਗਏ ਅੱਬਾਸ ਸੁਭਾਨ ਚਲੋ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਮੈਂ ਹੋਰ ਆਉਂਦਾ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸੱਤਰ ਹਰ ਬੰਦੇ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਸ਼ਾਇਰ ਆਦੇ ਇਹ ਕਹੀਂ ਪਰਚਮੇ ਅੱਬਾਸ ਕੀ ਲੱਕੜੀ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਸਾਰੇ ਤਵੱਜੋ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਈ ਇਹ ਕਹੀਂ ਪਰਚਮੇ ਅੱਬਾਸ ਕੀ ਲੱਕੜੀ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਜੋ ਆਸਾ ਮੂਸਾ ਨੇ ਹੱਥੋਂ ਮੇ ਉਠਾ ਰੱਖਾ ਹਾਥੋਂ ਮੇ ਉਠਾ ਰੱਖਾ ਹੈ ਔਰ ਮੈਂ ਇਨ ਪੜੇ ਯਜ਼ੀਦੀ ਫੌਜ ਸੇ ਪੁੱਛੋ ਕਿ ਫਿਰ ਅੰਜਾਮ ਕਿਆ ਹੁੰਦਾ ਸਕੀਨਾ ਮਸ਼ਕ ਕੇ ਬਦਲੇ ਅਗਰ ਤਲਵਾਰ ਦੇ ਦੇ ਮਜਬੂਰੀ ਹੈ ਬੰਦੇ ਦੀ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਬਈ ਮਾਤਮੀਆਂ ਦੇ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਜਦ ਹੱਥ ਨਾਲ ਲੈ ਜਾਓ ਹੈ ਦਈ ਸਕੀਨਾ ਮਸ਼ਕ ਅਗਰ ਤਲਵਾਰ ਦੇ ਬੀਬੀ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਫਾਤਿਮਾ ਕਲਾਬੀਆ ਲਕਬ ਉਮਰ ਬਨੀ ਬੇਟੋ ਕੀ ਮਾਂ ਕੋਈ ਤਾਂ ਬੰਦਾ ਹੋ ਸੀ ਨਾ ਸਤਨਾ ਦਾ ਖਰੀਦਦਾਰ ਨਾ ਫਾਤਿਮਾ ਕਲਾਬੀਆ ਲਕਬ ਉਮਰ ਬਨੀ ਬੇਟੋ ਕੀ ਮਾਂ ਬੀਬੀ ਦੇ ਵਾਲਦ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਹਜ਼ਾਮ ਲਕਬੇ ਮਲਾਇਮ ਉਲ ਸਿਨਾ ਜਿਹੜੇ ਬੋਲੇ ਹੋ ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜਿਸਲੇ ਔਰ ਜਿਸ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੇਜ਼ੁਮ ਸੇ ਖੇਲਨੇ ਵਾਲਾ ਬੜੀ ਤਵੱਜੋ ਬਾਈ ਨੇਜ਼ੁਮ ਸੇ ਖੇਲਨੇ ਵਾਲਾ ਮਜਲਿਸ ਮੁੱਕ ਜਾਵੇ ਖੈਰ ਵ ਅਫੀਅਤ ਨਾਲ ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ ਤੋਂ ਫਾਰਗ ਹੋ ਕੇ ਜਿਸਲੇ ਘਰ ਚਲਾ ਜਾਵੇ ਇਕੱਲਾ ਬਹਿ ਕੇ ਪੁਰਸਕੂਨ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਫਿਰ ਇਸ ਮੇਰੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਨੂੰ ਸੋਚੀ ਵੀ ਜਾਂਦੇ ਨਾਨੇ ਨੂੰ ਨੇਜ਼ਿਆਂ ਨਾਲ ਖੇਡਣ ਦੀ ਆਦਤ ਹੋਵੇ ਐਸੇ ਦੋਤਰੇ ਨੂੰ ਅੱਬਾਸ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਸਦਕੇ ਜੀ
صدقے حد کدی کسے دا محتاج نہ ہوے غازی دے صدقے ایسے دو تری عباس ہوں سے کیا کہ چار یا پانچ سال دی عمر بی بی تھی اچھا تندی بی بی مول بنی بی بی فاطمہ کا نبی یادگار نوکری یادگار تحفہ یادگار سترہ نہ داد دیو لیکن گل غور نہ سننا بی بی دے نام فاطمہ کلابیہ لقب ام البنین چار یا پانچ سال دی عمر بی بی دی دو کالے بی بی خواب ڈٹھا خواب ڈٹھا کیا چند آسمان چھوڑ کے بی بی دی جھولی اچھا تھوڑی جی دیر گزری پھر ترے ستارے لتے دن چڑھ پیا بی بی یہ گل کیتی اپنی ماں نال اماں جی بیٹا اماں میں خواب ڈٹھا بیٹا کیا ڈٹھا خواب وچ اماں میں خواب وچ ڈٹھا چند آسمان چھوڑ کے میری جھولی وچ نہ کر نہیں ڈوکا لو بندے توجہ نہیں پہ فرمائیں میں بہت قیمتی بات سنا رہے ہیں جی تاریخ پہ پڑھ دیں اما میں حیران ہو گئی ہیں پھر ترے ستارے لتے اما اس لیے تعبیر کیا ہے بی بی دی ماں فرمایا بیٹا تعبیر میں بھی نہیں جانتی میں مہندی ہوں قبیلے دے عالم کو جس بندے کا ذہن مجلس سے چو گھر تک دعا کرے سی اس کو نہ میں پوچھ دیا جو کچھ میں نے اس دسیا میں تے نہ دسیا ڈوکا لیو کیا بات ہے تھوڑے سنن دی ماں حسین دی تھوڑے گلشن اچ باہر رکھے خرامہ خرامہ ٹول دے بی بی دی ماں قبیلے دے عالم کو لائے تبیر فرمایا کہ بلا تو سسانے قبیلے دے عالم ہو میری بیٹی یہ خواب ڈٹھے عالم آدھا کیا ڈٹھے خواب اچ بی بی آدھی میری بیٹی خواب اچ ڈٹھے چند آسمان چھوڑ کے میری دھی دی جھولی اچھلت ہے میری بیٹی پھر حیران ہو گئی پھر ترہ ستارے لتے تکیم لچوکے تو ساڑھے قبیلے دے عالم ہو اس نے تعبیر دسو بندہ ہوئے شیعہ نوکر غازی دا ہوئے ستر بچا کے گھر پر جائے قرآن دی کے سمیں میں ایتے آیا کیا ہوا عالم دین دا سر بابا جی ادب تو جھوک گیا اے علم دی کے سمیں ڈھوکا لیو گردن جھوکا کے عالم دین ہاتھ جوڑ کے اندر بی بی اگر ناراض نہ ہو اگر محسوس نہ کرو تو پھر بی بی اس بچی دی جوتی لائے ہو جیسے خواب کے ٹائم میں اس دی زیارت کروں گا جو ہے میں اس دی زیارت کرنی چاہتا گھبرات نہیں ہے بات جاری رکھی جائے میں اس دی زیارت کرنی چاہتا بی بی فرمایا اس دی تعبیر کیا ہے ان قدیمی عزدار سر چلے عالم دین مسکرا کے اندر بی بی اس دی تعبیر ہے بچی بڑی خوش نصیب ہے اس دی شادی بہت بڑے گھرانے چوں سی تے جڑا اے چن لتھ نے اس بچی دی جھولی اچ اللہ ایک چن جیسا پتر دے سی جڑا پیچھے نال لو اللہ ایک چن جیسا بیٹا دے سی اس بیٹے دے صدقے چ ماشاءاللہ اس بیٹے دے صدقے چ چند جیسا بیٹا سارے دا جان دیو کمرے بنی ہاشم اللہ نال کر غازی دے بھائی صدقے جی صدقے نہ ہتھا دی خیر ہوئے اس بیٹے دے صدقے چلا ترے پتر ہو دے سو اور جملے دی قدر کرے تو او عالم پیادہ بی بی او چند جیسا بیٹا اپنے باقی بھرامچ بیٹھا انج سونا لگ سی جی میں چند ستارے دے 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 علی بولے حیدری جی میں چند ستارے دے درمیان سونا لگ دے ختم بات میں قصیدہ پڑھ لوں اس دی شادی لو جی
وہ دن قریب آ گئے. حسنین دی ماں فرمائے یا علی میرے بعد شادی کرے. زارا تیرے جی بیوی دے بادشاہ جی علی میری حسرت. یہ لمبا مضمون ہے بابا جی. رب حسین دی قسم دن شادی دے مقرر ہو گئے. شادی بی بی فاطمہ کلابیہ سرین ام البنین دی تہ پائی مولا امیر ممکنات. اتنا نہ بولو قرآن دی قسم ہے مینوں ارمان نہیں. جڑے نوکر غازی دے بیٹھے ہو تھوڑے منہ چ بے ساختہ دعا نکلے. ایک دن بی بی اپنی حویلی چ موجود, بی بی دیاں سہیلیاں موجود, بی بی دی شاہ ماں آئی اور پوری گل کا نچوڑ پیش کر لگا. بی بی دی ماں سر تے شفقت دا ہاتھ رکھیا. پیر اکمل شاہ جی بی بی دی ماں پوچھیا بی بیٹا فاطمہ کلابیہ تو میری لائق بیٹی ہے, میں نہ تیری ماں, میں تیری سونی پرورش کیتی. ہن میں ویکھنا کیڑا بندہ سمجھدار ہے. بیٹا میں تیری ماں ہوں تے بیٹا ماں ہون دی حیثیت نال میرے تے واجب ہے میں تیرے کو پوچھا بیٹا تو جان دی ہے تو ابو طالب دی نو پہ بڑھ دی توجہ ہے بھائی. بیٹا تو جان دی تو ابو طالب دی نو پہ بڑھ دی. ہاں ماں جان دی. اچھا بیٹا اے بھی جان دی او سردار ہے. بیٹا اسی نوکر او سردار اسی نوکر. بیٹا تو علی دا حرم بڑ کے تو جانے محمد دی دھی دی چوکھٹ دے. تو جانے محمد دی دھی دے بوئے دے اس دی حویلی چ اس دے ویڑے چ چونکہ تیری ماں ہاں تے ماں ہون دی حیثیت نال میرے تے واجب ہے میں گلاں تیرے کول پوچھدی پئی ہاں. تے بیٹا ماں او سردار اسا نوکر اوئے محمد دی دھی دا بوئا تے میں ماں ہو کے میں پوچھدی ہاں اس دروازے چ اس حویلی چ اس دروازے تے جا کے اس دہلیز تے جا کے تیرا پہلا پہلا عمل کیا ہو سی, تیرا پہلا پہلا کام کیا ہو سی. جیڑا بی بی اپنی ماں نو جواب دیتا اگر طبیعت ہوئے تو پڑھیے جی. بی بی آدی اما سر جاتے ہی زہرا کی چوکھٹ پہ جھکا لوں گی. بھائی کیا بات ہے, بھائی کیا کہنے. ایک ایک لفظ ذہن جگہ دینی ہے جی. ذہن بلند کرنا بھائی. بی بی فاطمہ کلابیہ ماں دو مخاطب ہو کے مسکرا کے گل کری آدھ نما سر جاتے ہی زہرا کی چوکھٹ پہ جھکا لوں گی, سر جاتے زہرا کی چوکھٹ پہ جھکا لوں گی. میں جس وقت کرا بی بی آدی اما سر جاتے ہی زہرا کی چوکھٹ پہ جھکا لوں گی,
گے سارے جاتے ہیں دادا کے چوکٹ پہ جھکا لوں گے اور اس کی قدموں میں بھائی کیا بات ہے اللہ تھن جزا دے وے لو جی کتبیت لگی جناب زین بلند کرنا علم والے دے نو کر ممبر دی قسم دو گلا کیتیاں ماں نے دھی نال تے ماں مخاطب ہو کے دی بیٹا فاطمہ اے تے ہے تیرا پہلا سبق اور اس کی کنیزوں میں میں نام لکھا لوں گی لیکن بیٹا تے دہلیز عبور کر کے اس حویلی دے اندر جانا ہے اس چار دیواری چ جانا ہے بندہ زندہ ہویا داد دیسی دعائی دیسی ممبر دی قسم ہے دھوکشانی گردو پیشہ لے آؤ ماں مخاطب ہو کے بی بی عمر بنین مسکرا کے ادن اما مطمئن رہو آؤ تھوڑا میں دسا اس حویلی چ میرا طرز زندگی کیا اسی زندگی گزارن دا طریقہ کیا اسی دل آکھے تے بولی جڑے عباس بادشاہ دے نوکر بیٹھے ہو سین عمر بنین ماں مخاطب ہو کے پیر حسنا اچھا جی گل کہڑی ادن اما کل سن کیا کہنے میں مجھ پہ یہ کرم ہوں گے جاگو جی جاگو جی تھوڑا جا جاگو صدقے جانا جن سمجھ آ رہے او بندہ زبان کو زہر دے ماں مخاطب ہو کے سین عمر بنین گل کہڑی یاد نہ ماں کل سن کیا کہنے میں مجھ پہ یہ کرم ہوں گے جب علی زینب کے جب علی زینب کے امت پہ قدم ہوں گے وہ خاک حیا لے کر بالوں میں سجا بھائی بالوں میں سجا لوں گی ایتھے ٹھیک ہے جی بوکا کے حیا لے کر بالوں میں سجا لوں گی اچھا دو گلا کیتی ہیں ماں نے دھی نال ایک گل دھی نے کیتی ماں نال جیڑا اجے نہیں بولیا وہ بندہ سر چاہ اور آج دا میرا مکمل موضوع سرکار عباس توجہ بھائی ذہن بلند کرنا ماں تو مخاطب ہو کے حسین ام البنین پہ فرمیند ہے اما اس گھر چ میرے واسطے بہت بڑا اعزاز بہت بڑی عزت کوئی سید میرے ہاتھ کائنات رکھے میں نہ سترہ تو مار دینا کیا بات ہے بھائی ماں دی آواز ہے بیٹا کیڑا اعزاز کیڑی عزت کون سمجھے گئے سطر نو ماں دا مخاطب ہو کے سین ام البنین جڑے بالخصوص ماں تھی بیٹھے ہو ماں دا مخاطب ہو کے سین ام البنین آواز ہے کہ گل کیڑی یاد نما آو تھر میں دسا کیڑا اعزاز کیڑی عزت بی بی مخاطب ہو کے پر فرمے دے نما جب کمر بن ہاشے نازل میرے کے جب کر کے آسمانی نعرہ حیدر علی جب کمر بنی
سے میں علم اٹھا لوں گی سبحان اللہ سبحان اللہ لو جی پھر آئی چار شعبان صدقے جاواں وقت گزر رہا پھر چار شعبان آ گئے کائنات بڑی خوش عرش دی مخلوق اکٹھی ہو کے سرکار جبریل کو لائی جبریل تو سید الملائکہ ہے تمام فرشتیاں دا سردار فرشتہ جبریل ساڈے کول کل دی ونڈ نہیں پئی ہوندی ایتھے آ گئے ساڈے نیڑے او ویکھے نا زمین تے ایک ٹکڑا ہے نا یسرب ہے بندے زمیندار بیٹھے ہوئے ہیں او زمین تے ایک ٹکڑا ہے نا یسرب ہے یسرب شہر تے نور دی برسات ہو رہی یسرب شہر جگمگ جگمگ پیا کر دے اتھو نواسی رنگ برنگے کپڑے پا کے خوشیاں منا رہے مٹھائیاں تقسیم ہو رہی ہیں تے جبریل سانو پتہ نہیں پیا لگتا اس دا سبب کیا ہے اتنا نہ بولے میں پھر بھی ذاکرہ عزت بطول دی قسم ہے جبریل ہاتھ جوڑ کے اندر جاندا میں بھی نہیں میں ویندا مرشد علی دے روح تے میں انہاں کول پوچھتا تو جو کچھ میں نے انہاں دسیا میں تھانو آنے سے لو جی ڈھوکا لیو ایک لمحے بابا جی عرش تو فرش دا سفر کیتا جناب جبریل لطف آ رہے ہیں گفتگو بادشاہ علی دے منہ تے کائنات امیر خرام اخرام ڈھونڈے دروازے تے آئے ہوں جبریل نوکر ہے علی سردار ہے ہوں نوکر انج کھڑے جی نوکر نو کھڑنا چاہیے ہر بندے والی گل نہیں میرے کو نہیں تے سردار انج ہی آئے جی سردار بھائی بڑی توجہ لو جی جبریل دیا نگاہاں پیراں تے گردن جھکی ہوئی ہاتھ جڑے ہر بندہ نہ سمجھ سی ہوں جبریل نوکر ہے نوکر نو مالکاں دے منہ تے اچھی بولن دی اجازت نہیں ہاتھ جوڑ کے دھیمے لہجے نال بول کے آندا ہے مالک میں آپ نہیں آیا عرش دی مخلوق اکٹھی ہو کے میرے کول آئی انہیں میرے کو پوچھے زمین تے ٹکڑے نہ یسرب ہے یسرب شہر دے واسی بڑے خوش نے یسرب شہر تے نور دی برسات ہو رہی ہے یسرب شہر جگمگ جگمگ پیا کر دے بادشاہ عرش والے میرے کو پوچھے انہاں گلاں دا سبب کی ہے بادشاہ انہیں میرے کو پوچھے میں تھوڑے کو پوچھنا دھو کالیو پیرا تے کھلو کے دان دیو سبر دی قیمت ادا نہیں ہوندی علی امیر نے جیڑا انہاں گلاں دا سبب دسیا جبریل نو تھانو سناواں سرکار فرمائیں دے یسرب پہ نور کے ہیں سائے چھائے میرا غازی آیا ہے بولو سمجھدار بولے حیدری سرکار فرمائیں دے یسرب پہ ہر کہنے چاہیا لیکن جن نے علی دی اس والی دھی چاہیا کسی نے کہا کہ دیکھو میرا مان آ گیا کسی نے دیکھو میری ماں بہت آسان آ گیا کسی نے دیکھو میرے پردے اندر نگران آ گیا زیب اولاد کرنا آواز آتے چہرے سے بھی لگتا ہے میرا راج دلارا میدان میں اترے گا تو قرار بنے گا بی بی آدیا ذرا غور سے دیکھو میرے عباس کی جانب بازو یہ
بتاتے ہیں علمدار لکھاں بندے چ دو بندے بھی حوصلہ افزائی کر دیں نا جی تے اسی انہاں چیزاں دا دامن کدی نہ چھڈی ماشاءاللہ عباس آیا دنیا تے کسے نوں وی کھا کے پیا دی ویکھو میرا مان آ گیا کسے نوں دی ویکھو میری ماں دی دعا دا اثر آ گیا پنج محرم ہے وہ عباس جن سہارے علی دی دیوت کسے نو آدھی ویکھو میری ماں دی دعا دا اثر ہے کسے نو آدھی ویکھو اے او عباس جن چولے میری ماں بدھو سی گئی لوگ شانی والے ہوں میں نے انصاف دے نال گل دسو پیر حضرات شاہ جی بھرا جم پوے نا سب تو جو کی خوشی بولو بہنا شہادت نہیں میں پڑھنی وفا دے خالق دی تین تھوڑی جی وفا دو جملے سنا بہن جو کی خوشی ہوگی بھرا جم پوے جمنے سہاوے تو بہن چاہ کے کھڈاوے تو بہن نماز پڑھنی سکھاوے تو بہن بولن سکھاوے تو بہن بندہ بڑا امیر ہے جڑا ہائے نہ کرے عزت بطول دی قسم ہے قسمت نال مقدر نال جے بھرا پروان چڑھ پوے پردے دار دے حصے دی ستر ہے انہوں نے وین بولن دو منٹ شالو تھوڑے بھیڑا بھیراواں دے مان سلامت رہن قسمت نال مقدر نال جی بھیرا پروان چڑھ پوے گانے برنے تا بہن پلو نپے تا بہن اج نہ روسے تے کڈا روسے پنج محرم ہے قبول مجلس ہے قبولیت والا دربار ہے حسین دا ذاکرہ چودہ دا زواراں جھولی چاہ کے دعا منگی کر شل کسے بھین دا جوان بھیرا نالا بھیرا دے درجات بلند ویر مر جا تو سا گل سو کی سن لئی میری چاچا جی ویر مر جاوے بھین ہوئے دور دی بس نہیں اور ڈھوکا لے بندہ بیچے جاوے نہیں جو تیرا ویر مر گئے عزت علی دی قسم ہے ہاتھ دی رکھی ہے چیز یاد ہے بڑی روحانیت علی مجلس انتظار کریں میرا پیکا ویڑا بند پیا ہوں دے اچھا کوئلے سنت بھائی مجلس وچ موجود ہے وہ من دسے تے جس لے بھین آ جاوے شاید تیرا ذہن مجلس وچ نہیں بھاوے جنازہ چنگے آیا ہو علاقے دے لوگ آکھ دے یار جنازہ رکھ دے غریب دی ہے
صدقے بھائی جنازہ رکھ دیو غریب دی بہن آ گئی ویر دموں ویکھی کی ہو جے مسلمان ہیں جڑے ساڈے روح تے اعتراض کرن نہ روے شیعہ قوم شیعہ روندے ہی اس واسطے ایک نہیں دو نہیں ترے سکیاں بہن دھوکہ لے سکے ویراں دی لاش تو انج لگ گئی انج کچھ نہیں اونچا رو کے آؤں دی ماں دی شبیر ناراض نہ ہوئے بھائی دے ہاتھ جو رکھ زارہ جائی راضی ہوئی ماں حسین بھی راضی ہوئی شبیر ناراض نہ ہوئے میں یکم محرم نو شاید ایک لفظ پڑھے آئی جس لئے تُرے نا امام دربار علی پاس ہے تو امام فرمایا بھی عباس واپس چلے جاؤ میں پتر بھرا بھتریجے نال لے کے دربار نہیں جانا قدمت ہاتھ لا کے ام البنین دا چند نہ دیتے مولا میں کو تیرا بھرا سمجھتا صحیح نہ سمجھتا صحیح نہ زارہ جائے کہ راضی ہو رہی مولا میں تو تیرے نوکر ہوں ختم مجلس چار یا پانچ سال دا سننے کھانا کھاوے غازی در اللہ علی دی علی دی نماز پڑے گا ممبر دی قسمے ایک لمحہ نہ یاران دی علی دی دی غازی در اللہ بندہ بڑا امیر ہے جنہیں ہائے نہ کی دی اچھا ایک لفظ کہاں پھر اکمل شاہ جی ملک اچھ بڑی ہاں میرے حصے دیاں مکانہ ہوئی ہیں بابا جی مجلسہ مکیاں ان لفظ تے میری ذاکری چھ وفا دے خالق دے حوالے نال اس تو اگے غربتی ستر کوئی نہیں مسائب دے جنہوں نے عدب دے لفظاں نال پیارے چار یا پنچ سال دے سننے وفا دے خالق دا حویلی علی دی عزتہ والی دی علی دی عالمہ بیٹی عباس دی اپنی ہاتھ چاچا دہیاں دیکھا جو نہیں حویلی جی کدی اس پاس ہے کدی اس پاس ہے پتھر نظر میں نہیں ہاتھ پہلے تشریف اٹھا رہے علی امیر دی آواز آئی زینب بیٹا جی ہے میرا امیر بابا زینب بیٹا عباس کو ٹرنا سکھا رہے ہو تیرا لوہے تو دل نہیں غازی دا ہاتھ چھوڑ کے علی نہیں ہے میرا بابا میں تو عباس دے سہارے ٹرنا سکھ دی عباس دے سہارے ٹرنا سکھ دی پئی صدقے جی صدقے موجزہ مدینہ علیہ سید اللہ مگر نہ انج نہیں کدھی سنے آیا انج نہیں کدھی پڑھی تے غازی دے علم دی قسم بس کھانا کھاوے غازی دے رلے نماز پڑھے غازی دے رلے ایک لمحہ نہ یا نہ دی علی دی دی غازی دے رلے تری ایک وین جی ممبر دی قسم ایک دن نہ میں بسم اللہ کرا واہ بھائی واہ بزر کے نام ازادار پرانا تیرو کیا دنس بڑا سونا بیلا یو یہ تو بھائن ویر نو کھینے دی دھک دی نائی واہ او کیڑا اوکھا مندر آئی تیرو شان دے بازار چھاپاز دا سار میں سے واہ بھائی پتھر مرے لے رو کے آدھی ہے پتھر میں مرے لے ہو آج میرا علم والا ہو صدقے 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 بھائی آج میرا غازی ہوندہ ختم مجلس ماتمی جوانوں بس چونکہ میں بچپن پہ پڑھ دا کھانا کھاویا غازی دیر اللہ نماز پڑھے غازی ایک دن سین ام البنین دی آواز آئی عباس جی اممان عباس میں تیرے نماز پڑھ دے رہے ہیں عباس ادھا نہ پڑھی ہے نبی ادھی کت پڑھی ہے آپ ماتمی ماتم کرے بی بی آدھی کت پڑی اماں دے قدم چھو گیا دے اماں بھائن دے لے پتھرہ دے لے پہ نہیں تو گال سو کی سن لے جڑیا کہ بھائن دے لے پیر تو کیشہ کی کھاٹی تلے ہاتھ رکھے نا چاچا جی عباس دچے رہی میں اتر کر کے آدھی یہ غازی کیڑیاں بھائن دے لے
صدقے جانا میں صدقے جانا میں صدقے بھائی کیڑیاں بھیڑا ہاتھ جوڑ کے آدھے اما زینب تے کلثوم بھیڑا اما حسن تے حسین ویر میں مر جانا جملہ نہ پڑا چھڑک دے کے آدھی غازی کس درسی ہے زینب تے بھی بھیڑا کرناتر تیرا مکانی تے زدار بن کے صدقے بھائی صدقے ماتر تے تیاری کرے ہی نہ ہو کر غازی کس نسی زینب تیری بھی میرا لال اتریاں بھیڑا نہیں اتریاں سہنا ہے آج دے بعد انہوں نے ویڑے نہ بنے جانتا نہیں انہوں نے ملائکہ تو پر دے غازی تو وینے علی دی جائی تیرے چین دی تھک پاؤں دی اس صدقے بھائی غازی کم بڑھ لگ مولا میں طاقت دے میں تیرے کوئنٹ سنا غازی دے ہاتھ پہ کم دے لے اکھا بس پہیاں ام البنین دچانا ہاتھ جوڑ کے دے اما جیڑی غلطی ہو گئی اما اس دی معافی دے اج دے بعد بات آیا عباس انہاں دی حویلی چ نہ رہ سی بی فرمایا بیٹا نا وہ سردار زادی دیاں دھیاں تو قرآنی دا پتر اج دے بعد نہ ہوندی عباس اللہ مٹھی صبح دی نماز شکر ایک لمحہ نہ یاران دی علی دی دھی غازی دے بغیر سیدہ ہائے نہ کرے تے کون کرے صبح دی نماز سین نے اوکھی پڑی نماز تو فارغ ہوئی اور ڈھوک شانی دے غیرت مندہ بڑی روحانیت علی مجلس شاہ جی اللہ تھوڑی پوری قبول فرماوے صبح دی نماز دوبار بی بی دی دین دے دروازے لے پاس وقت گزر گیا دوپہر دی نماز دا وقت قریب آیا ہے تو سگل برداشت کر لینا علی دی اس تمالی دین بھول پہ گئے کہیں کہ ملے آسمان دا منہ کر کے دی میرے اللہ انشاءاللہ میرے غازی تو خیر آ گئے صدقے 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 بھائی غریب بنے گو مرتے ہائے کرنا صحابے میرے اللہ انشاءاللہ میرے غازی تو خیر ہوئے اللہ کرے میں سطر پڑھ لما تو برداشت کر لما جس بندے نو ادب دی ذاکری نل پیارے اور یاد رکھے رومن بھی ہوئے جڑا مار فرما میں سخت نہیں پڑھنا دو جملے سنے پردے دار میری اماما بھیڑا دھیاں شالا بھیراما دے پیار تھم نصیب ہوئے اے علم تے میرا ہاتھ تھے او کی دعا ہوئی تے ذہن اچھ رکھ لگے دوپار علی نماز بھی سین پڑھی جس لے غور نل جٹھس نہیں نہ آیا غازی ہون علی دی تھی ایک لفظ ہو رہا تھا سین ام کلثوم قریب آئی تے موڈے تے ہاتھ رکھ کے علی اے جملے دی قدر کرے اما دی جائی زینب بھین کھانا لے ہاں تیرا لوہے دا دل نہیں ہاؤ جو بول کے علی کلثوم جان دی ہے میں کو غازی دے بغیر کھا دی واہ بھائی واہ زہرا جانی راضی ہو ماں حسین دی راضی ہو میں کو غازی دے بغیر کھا دی میں کو غازی دے بغیر دعا کر شاءاللہ میرے عباس تو خیر ہوگی بس بھی جوانو دوپار علی نماز سین اوکھی پڑی اے ضلع کے دے غیرت مندو حق مار کے ابھی ام کلثوم اپنا برکا پائیا میرا چھیا آزاد میرے پتا گلائے مرتا میرا غازی بیمار ہوئے کری بات ہوں کری بات ہوں ایک مندب بلند کرے جتنے کڑیا جوان بیچے حلم والے دی زدی کسر چاچا جی ماں بطور لالی چادر زرد پاک علی دی دھی اٹھ گئی ہے جتے حویلی عمر بنی ہے ممبر دی کا سر ماں دا سلام کر کے میری سر کے میرے اس پاسے دیئے کے میرے اس پاسے پتھرے دا نام نیا میری سین رٹھائے غازی مٹھی دبائے کے لیے کے پیا مرے دیا اپنے آپ کو آدھے غازی وڈی رضی کی دیا او زہر رو دا
ਕੇ ਜਾਵਾਂ।